बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। तमाम देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको जहाँ भी रखे अपने अहले खाना समेत बाखरियत रखे, खुश भी रखे और महफूज भी। नाज़रीन किराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तख़ीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। चीफ़ को 1 साल की एक्सटेंशन मिल गई और पीटीआई में बड़े गरदार कौन? मरियम को शोखी ले डूबी और हमदर्द रज़ा खान ने मुँह खोल दिया। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मतलब के जो इस वक्त जमात तो सबसे बड़ी है, लेकिन उस पर वकला ने जो एक ज़्यादा अक्सरियत में सीटें ली हैं और ज़्यादा अक्सरियत अब वकला की नज़र आती है, जिसकी वजह से आपको पता है कि वकला अदालतों में भी एक दूसरे पर बर्तरी हासिल करने की कोशिश करते हैं। अब सिचुएशन कुछ इसी तरह की बन चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी कि अंदर एक उनके लड़ाई शुरू हो गई है। कोई कहता है खान साहब ने ये पैगाम दिया, कोई कहता है ये पैगाम नहीं दिया, कोई कहता है कि फ़लाँ पार्टी के साथ हमें शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए थी, कोई कहता है कि नहीं ये फ़ैसला दुरुस्त है, कोई कहता है गलत है। इस तरह की एक क्लैश चल पड़ी है। तो हमदर्द रज़ा खान ने उस दिन तो ट्वीट की थी शेर अफजल मुरव्वत के इस बयान पर, जो मैंने साबका व्लॉग में बता चुका हूँ। अब उन्होंने बाकायदा एक चैनल पे बैठ के कहा है कि मैं आपको ये वाज़ह बता रहा हूँ कि एक नहीं 3 मीटिंगें हुई थी हमारी, मुझको बुलवाया गया था बाकायदा, मैं इस्लामाबाद पहुँचा, 2 दफ़ा वहदतुल मुस्लिमीन के ऑफिस में हमारी मीटिंग हुई, एक मीटिंग हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिस में हुई। फ़ैसला ये किया गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ज़रिए हम इलेक्शन लड़ेंगे, लिहाजा मैंने फिर 3000 टिकटों पर साइन किए बाकायदा। तो मेरा उस वक़्त भी ये मशवरा था कि हमारे भाई हैं वहदतुल मुस्लिमीन, इसी में आप और हम सब जो हैं हमारे इत्तेहादी भी हैं पुराने, तो इसी में हम शमूलियत इख्तियार करते हैं। लेकिन मुझे कहा गया कि खान साहब का पैगाम है। मुझे जब भी कोई पैगाम दिया जाता था तो मुझे खान साहब का पैगाम दिया जाता था, मैं उस पैगाम पे अमल करता था। अब पार्लियामेंट्री लीडर देखें, उसके मतलब मुझे कहा गया कि ये मैसेज है खान साहब का, मैंने कहा ठीक है। अपोजिशन लीडर के मतलब मुझे कहा गया कि ये खान साहब का मैसेज है, मैंने कहा ठीक है। तो यूँ जिस तरह मुझे पैगाम दिया गया, क्योंकि मेरी तो मुलाकात दरख्वास्त देने के बावजूद भी नहीं हो सकी अभी तक, मुझे तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भाई दोस्त लोग आते थे मुझे कहते थे खान साहब ने ये पैगाम दिया था, मैं तो उसके मुताबिक चलता था। मैंने इसलिए कहा है कि उन्होंने वाज़ा किया कि मैंने जब दरख्वास्त दी अपने पार्टी टिकट अपनी पार्टी से इलेक्शन लड़ने की, तो आरओ ने मुझे आज़ाद डिक्लेयर कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं आप आज़ाद हैं। मेरे साथ मेरे 20 एमपी के उम्मीदवार थे, उनको भी मैंने अपने पार्टी टिकट पे इलेक्शन लड़ाने की कोशिश की, लेकिन उनको भी आज़ाद डिक्लेयर कर दिया गया। फिर यहाँ तक उन्होंने कहा कि मुझे शटल कॉक का इंतखाबी निशान दिया गया, जो 24 घंटे बाद तब्दील करके मीनार का निशान दे दिया गया। अब देखें मैं किसके सामने जाके अपना रोना रोऊं। इसलिए मैं कहता हूँ कि तहरीक इंसाफ वाले भाई अपने मामलात घर के अंदर बैठ कर हल करें, ना कि मुझे डिस्कस करें। तो नाज़रीन इकराम, अगर देखें तो गद्दार तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई ना कोई ज़रूर हैं, क्योंकि बकौल खान साहब के कि उन्होंने कहा था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ आप इत्तेहाद करें। पहले उन्होंने वहदतुल मुस्लिमीन का कहा था, शरानी ग्रुप का भी कहा था, जिसका इज़हार हमदर्द रज़ा खान साहब ने किया, लेकिन उसके बावजूद बल्लेबाज के साथ जो इत्तेहाद किया गया, जिस पे खान साहब बरहम भी हुए, नाराज़ भी हुए, और उन्होंने ये भी इंक्वायरी लगाई है, कमेटी बनाई है कि इसकी तस्दीक करें कि बल्लेबाज के साथ किसने इत्तेहाद करने पर आपको मजबूर किया, कौन था जिसका ये ख्याल था, ये शौक़ था, ये फ़ैसला था कि बल्लेबाज की पार्टी के साथ इत्तेहाद किया जाए, उसका मुझे बताएं। लेकिन हफ़्ता 2 हफ़्ते गुजर चुके हैं, अभी तक उस पर काम नहीं किया गया। लेकिन खान साहब को पता है कि गद्दार पार्टी में कौन है। तो नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो ये सिलसिला चल रहा है, दूसरी जानब मरियम नवाज़ साहबा ने कल
ملائکہ بخاری صاحبہ نے ایک ٹویٹ کی کہ میری آسٹریلیا میں بہن جو ہیں وہ کوما میں چلی گئی ہیں، تو میری دوسری فیملی جو ہے وہ جا رہی ہے، تو میں بھی جانا چاہتی ہوں، لیکن میرا نام ECL میں موجود ہے۔ انسانیت کے ناطے میرا نام وہ نکالا جائے تاکہ میں بھی ایک دفعہ اپنی بہن کی مزاج پرسی کرنے کے لیے وہاں جا سکوں۔ جس پر مریم نواز صاحبہ جو میڈم وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے نیچے کمنٹس کیا کہ میں متعلقہ حکام سے بات کرتی ہوں، جس کے بعد انہوں نے بات کی، اس کے بعد ان کا نام ECL سے نکال دیا گیا، جو یہ بہت ہی اچھا کام تھا، احسن کام تھا مریم نواز صاحبہ کا۔ دیکھیں، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے، تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے۔ جو کام اچھا کرتا ہے کوئی بھی ہو، ہمارا پاکستانی ہے تو پاکستان کے ساتھ ان کی بھی سیاسی جو وابستگیاں ہیں پاکستان سے ہیں، پارٹی کی اب وزیر اعلیٰ ہیں، جس طرح بنی جیسے بنوائیں، ہمیں اس سے سروکار نہیں ہے، لیکن انہوں نے اچھا کام کیا، اس پر اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ لیکن ساتھ ہی پھر ان کی جو دائیں بائیں سہیلیاں ہوتی ہیں، انہوں نے ٹویٹ کرنا شروع کر دی، دیکھیں میرے لیڈر نے یہ کیا، ہینا پرویز بٹ نے، دوسری عظمہ بخاری صاحبہ نے۔ لیکن یہ تو ایک شوخی ہوگی پھر مریم نواز صاحبہ کی کہ ایک کام کر دیا تو پھر اس کی مشہوری کیا، انسانیت کے ناطے کیا۔ میاں صاحب جب بیمار تھے تو میاں صاحب کے ساتھ بھی تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، انہوں نے بھی ایسے ہی کیا تھا، جانے کی اجازت دے دی تھی۔ تو یہ انسانیت کا رشتہ ہوتا ہے۔ ویسے بھی مسلمان ہیں، مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں، دکھ درد کے ساتھی ہوتے ہیں، تو اچھا کام کر کے اس کو پھر سیاسی شہرت کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ مجبوراً ملائکہ بخاری صاحبہ نے پھر یہ ٹویٹ کیا کہ اس کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے، میری پریشانی ہے، میری اس تکلیف کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، کل جیل میں ایک وزٹ تھا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کا، وہاں جب حاضر ہوئیں مریم نواز صاحبہ تو اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی قیدی خواتین تھیں ان کو علیحدہ بند کر دیا گیا، قید تو پہلے ہے لیکن کمرے میں بند کر دیا گیا، یہاں تک کہ افطاری ہونے کے بعد تک ان کو کھانا پانی یا دیگر سامان بھیجا گیا۔ وجہ کیا تھی کہ مریم نواز صاحبہ یہاں تشریف لائی ہیں کہ تحریک انصاف کی خواتین ان کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہ کریں، کوئی اس طرح کا سلوک نہ کریں۔ لیکن سلوک انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے، جو بندہ یا عورت ہو مرد ہو پہلے ہی قید ہے تو قید میں اس نے کیا کر لینا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ کیا بدتمیزی کرنی ہوتی ہے۔ لیکن یوں کسی کو روک دینا، افطاری کا وقت ہو افطاری نہ کروانا، اس کے کافی دیر بعد کھانے کے لیے کچھ بھیجنا، یہ بھی ایک انسان کی تضحیق سمجھی جاتی ہے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر وزٹ کرنے گئی تھیں ان کو اگر آپ نے بند کر دیا تھا، لیکن افطاری کے وقت ان کے پاس افطاری کا ساز و سامان بھیجنا بھی جو تھا وہ جیل انتظامیہ کی ذمہ داری تھی، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام، ایک طرف تو یہ چل رہا ہے، دوسری جانب اگر دیکھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون میں حکومت تو بن گئی ہے لیکن پھڈے شروع ہو چکے ہیں۔ پھڈے اس طرح شروع ہو چکے ہیں کہ اب جو نئے بنے ہیں وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب، انہوں نے بڑا اعلان پہلا یہ کیا کہ میں نے نجکاری کرنی ہے PIA کی، اس پہ صدر آصف زرداری صاحب بول پڑے ہیں کہ نہیں، ایسے جو پروجیکٹ ہیں، ایسے جو ادارے ہیں ان کو فعال کیا جا سکتا ہے، ان کو بہتر چلایا جا سکتا ہے، بہتر کیا جا سکتا ہے، اس کی جو نجکاریاں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ پھڈا دوسری جانب اگر دیکھیں تو چیئرمین سینٹ کا الیکشن آ رہا ہے، اس میں بھی ان کا پھڈے نظر آ رہے ہیں۔ زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ چیئرمین سینٹ ہمارا ہو، نون لیگ کی خواہش ہے ہمارا ہو، کچھ لوگوں کی اور بھی ہیں جن کی خواہش ہے کہ ہمارا ہو۔ اب دیکھیں کس کا بنتا ہے، ان دونوں سیاسی پارٹیوں کی آپس میں جنگ ہوگی، تیسرا فریق فائدہ اٹھائے گا، بننا تیسرے فریق کا ہی چیئرمین سینٹ ہے۔ تو ناظرین اکرام، ابھی حکومت شروع ہوئی ہے تو پھڈے شروع ہوں گے، تو آگے آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا یہ حکومت چل پائے گی۔ جس طرح کے حالات ہیں مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ زیادہ دیر چل پائے۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ کس کو ایکسٹینشن دے دی گئی ہے 1 سال کی۔ تو ناظرین اکرام، اس سے قبل آپ نے دیکھا آرمی چیف صاحب کی ایکسٹینشن ہمیشہ دیکھا ہے، ہوتی آئی ہے، دیکھنے کو ملتی ہے، 3 سال کی ایکسٹینشن دے دی جاتی ہے۔ لیکن اب یہ ہوا ہے کہ ایئر چیف جو ہیں ان کو 1 سال کی ایکسٹینشن باقاعدہ مل گئی ہے، ان کو ایکسٹینشن 1 سال کی دے دی گئی ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے کہ ایئر چیف کوئی جو ہے اس کو 1 سال کی ایکسٹینشن دے دی گئی ہو، تو یہ پہلی دفعہ دیکھنے کو ملا ہے۔ اب
یہ تو جانے حکومت جانے یا جنہوں نے ایکسٹینشن دی ہے کس مقصد کے لیے دی ہے، کیا ان کی سوچ ہے، کیا خواہشات ہیں، لیکن ایکسٹینشن جو ہے ایئر چیف ان کو 1 سال کی باقاعدہ مل چکی ہے۔ تو آگے آگے دیکھیں یہ حکومت جو آئی ہے، جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ فلاں کو ایکسٹینشن ملنی ہے، فلاں کو ایکسٹینشن ملنی ہے، آگے آگے دیکھیں کہ کس کس کو کتنی کتنی ایکسٹینشن دی جائے گی، کیونکہ یہ جو 2/3 اکثریت اس حکومت کو جو ہم پہ مسلط کی گئی ہے اس کو دی گئی ہے، اس کے بدلے میں ایکسٹینشن تو لی جائے گی۔ یہ تو سب کے سامنے ہیں، سب اس پہ باتیں کر رہے ہیں، اپنے تبصرے کر رہے ہیں، خبریں دے رہے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ ایکسٹینشنیں ہوں گی، لیکن ایئر چیف جو صاحب ہیں ان کو ایکسٹینشن مل گئی ہے۔ آگے آگے دیکھیں کس کس کو کتنی کتنی ایکسٹینشن دی جاتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آج تک کے لیے اتنا ہی، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔